اب آئیے حضرات، یہ قرآن کریم کے حوالے سے حضرت قاری صاحب دامت برکاتہ بڑے سیدھے لگے، مجھے دعا میں آپ لکھیے گا حضرت. مطلب اسے ایک مطلب پیش کرتا ہوں. ایک طرف ڈاکٹر دیواکر صاحب، چار لوگ یہاں موجود ہیں، براجمان ہیں، ہم آپ کا استقبال کرتے ہیں. دھننجے گوپ صاحب مانگو نا، ماشاء اللہ. یہ دیکھیے سب سے بڑی بات، یہ قومی یکجہتی. ایک مطلب پیش کرتا ہوں، جڑ جائیے گا، ذرا مزاج بنا دیجیے. سنیے بھائی، کہ میرا دل، میرا دل، دل والوں سننے، اسلامک میڈیا ارشاد بابو ذرا دکھلانا کہ اٹکی میں کیسے سنتے ہیں. پیش کرتا ہوں بطور خاص ملاحظہ فرما لیں، کہ میرا دل آ گیا، میرا دل آ گیا، میرا دل آ گیا، ہندوستانی نعت خوانی میں. دیکھیے نام، میں کبھی شیر کہا تھا کہ یہ دنیا گڈو چنٹو منٹو منگرو ٹنگرو لنگڑو سب نام رکھتی ہے محبت میں اپنے بچے کا، مگر اچھے نام کا اچھا اثر ہوتا ہے. ثبوت میں آغاز جو ہوا ہے جناب سیاسی رہنما ہمارے قائد جناب حضرت شمشیر عالم صاحب، ماشاء اللہ، اللہ تعالیٰ آپ کو شاد و آباد رکھے. انہوں نے مطلے ہی پر اپنے ہندوستانی بچے کو ایک ہندوستانی سرٹیفکیٹ 1000 روپے سے دیا ہے. محبت سے کہتے سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ جزائے خیر دے. کہ میرا دل آ گیا، میرا دل آ گیا، جمنا کے پانی پے. اب ایک شعر پیش کرتا ہوں میں اپنے بڑے محترم مشفق جناب ڈاکٹر دیواکر صاحب ہوں اور ان کے ساتھ جو بیٹھے ہیں ان کو، ان سپاہیوں کو حاضر کرتا ہوں. لہجا فرما لیں کہ ہے مالا مالا کہ ہے مالا ہے مالا کی میں چوٹی پر رسول اللہ لکھتا ہوں. ارے پیچھے والے اگر قسم نہ کھائے ہو تو ذرا بول دے محبت سے سبحان اللہ. ہمالا ہمالا کی میں چوٹی پر، ہمالا کی میں چوٹی پر رسول اللہ
عبداللہ میرے کتا ہو اے مالا کی میں چھوٹی پہ فرشتے آسمان والے اڑاتے آسمان اڑاتے آسمان پر ماشاء اللہ ماشاء اللہ سلامت رکھے ماشاء اللہ ماشاء اللہ کہ فرشتے آسمان والے اڑا دے آسمانی پر فرشتے آسمان والے اڑا دے آسمانی پر اب ایک شیر آگے سے پیچھے تک دل خیر آبادی ایک شیر بڑی کیا بات ہے اللہ تعالیٰ جزائے خیر دے ہر ہر قدم پر لے کے سنیے گے کہ بنا بنا سلطان ٹیپو کے بنا سلطان صاحب توجہ چاہوں گا کمیٹی کے سب لوگوں سے بیٹھتی ہوں وہ بھی انعام دے سکتے ہیں شیخ سلطان بنا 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 سلطان ٹیپو کے مکمل ماشاء اللہ آج الحمد للہ میں پورے پریوار سے شہر رانچی میں براجمان ہوں میرے لڑکے شہنواز غزالی شہزاد غزالی یہ بھی شریک ہو جائے اس شہر میں ملاحظہ فرما دے کبھی گنگا کے پانی پر کبھی جمنا کے پانی پر اگر اگر تاریخ لکھی جائے اگر تاریخ لکھی جائے یہ بھی جھانسی کی رانی لکھی جائے جھانسی کی رانی بابا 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 زندہ باد زندہ باد بہت شکریہ شاید شیر سمجھنے میں آپ لوگ تھوڑا سا کنجوسی کر گئے تھوڑا شیر بڑا مانے بھائی میں شیر پیش کرتا ہوں بیٹھے ہیں سر سے پوچھئے گا پھر حاضر کرتا ہوں ایک پانچ سو کے نوٹ سے یہ بڑا محبت کا ثبوت پیش کریں اس لیے محبت سے پہ شاعری ہے سنیے گا کہ بنا سلطان ٹیپو کے مکمل ہو نہیں سکتی سنے گی گنگا کی لہریں آب زمزم کا سنے گی گنگا کی لہریں بات ہے ماشاء اللہ دیکھیے شمشیر صاحب آپ نے آغاز کیا یہ 5000 ہوگا کم سے کم گنتی کریے منصور صاحب
میں سمجھا کہ حاجی منصور ہے، اللہ تعالیٰ منصور صاحب کو حاجی منصور بنا دیا، اللہ جزائے خیر دے۔ پانچ اندازہ تھا میرا وزن بڑا صحیح ہے ماشاءاللہ۔ دیکھیے صدر صاحب نے کہا ماشاءاللہ جمیل صاحب کی طرف سے 5,000 روپیہ یہ نعرے کرسی والوں آپ سے یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ اٹھ کر کے آئیے، مگر اللہ نے اگر دو ہاتھ دیا ہے یہ قومی یہ جہتی کے لیے ذرا دونوں ہاتھوں کو اٹھا کے نعرے کا استعمال کیجیے، پورا بنوا پورا بنوا آگے سے پیچھے تک یہ نئے لڑکے جو ہیں بابو اٹھا لو۔ قومی جہتی زندہ باد، قومی جہتی زندہ باد، ہندوستان زندہ باد، ہندوستان زندہ باد، نعرے تکبیر۔ گوپ جی نے بھی 500 کی کئی نوٹوں سے اس مسجد کو عطا کیا ہے، اللہ تعالیٰ کے گھر کو عطا کیا ہے، اللہ تعالیٰ اپنے خزانے سے جو سب سے قیمتی چیز ہے ان کو عطا کر دے۔ دیکھتا ہوں راجا فرمانے، کبھی گنگا کے پانی پر، کبھی جمنا کے پانی پر، سیدھا سنے کی گنگا کی لگے نعرے اپنا قیمتی وقت سیاسی رہنما جناب شمشیر عالم صاحب الپسنکیت چیئرمین کانگریس پارٹی کے، انہوں نے کئی 1,000 روپیہ مسجد کو عطا کیا ہے، اللہ تعالیٰ ان کے تمام جائز مقاصد کو مکمل کر دیتے۔ اب جو سب سے اچھا شعر تھا وہ آیا ہے لہجہ فرمانے، کہ میرا دل آ گیا ہندو تانینا پسانی پر، کبھی گنگا کے پانی پر، کبھی جمنا کے پانی پر۔ اب یہ شعر میں آپ کو فلسطین لے کے چلتا ہوں، مفتی قبر عالم صاحب یہ شعر شاید آپ کے دل کو چھو جائے اور آپ کے دل خیر آبادی کو دعائیں مل جائیں۔ لہذا فرما لیں کہ ابابیلوں کا، سنیے گا، کہ ابابیلوں کے لشکر کی طرح ہم اڑ کے آئیں گے، ہم اڑے آئے گے۔ ارے جو خواتین کی طرف پتہ نہیں، خواتین سمجھ آئے گا، عورتوں کی طرف مہیلا کی طرف جو لگا ہے وہ بند ہو گیا ہے، اس کو کرپیا
चालू कर दिया। ठीक बोल रहे हैं कि कभी गंगा के पानी पर, कभी जमुना के पानी पर, कभी गंगा के पानी पर, कभी जमुना के पानी पर, مقررین کے بعد مجھے مقرر کر دیا گیا ہے آپ کے درمیان آتا رہوں گا تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ